अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। जमात 8वीं मजमून उर्दू इरमान नोबल इनाम की कहानी। आज पढ़ त्रीन प्यारा। अल्फ्रेड नोबल के वालिद एक ताजर थे जो अल्फ्रेड की पैदाइश के वक्त दिवालिया हो गए थे। यूं तो वो बहुत पढ़े लिखे और ज़हीन थे, मगर तिजारत का कोई तजुर्बा न होने की वजह से रही सही पूंजी से भी हाथ धो बैठे। अल्फ्रेड नोबल 9 बरस के हुए तो उनके घर वाले गरीबी से तंग आकर वतन छोड़ने पर मजबूर हो गए। वो सेंट पीटर्सबर्ग चले गए। ये शहर उस जमाने में रूस का दारुल सल्तनत था। कुछ उर्सा तक तो अल्फ्रेड की तालीम घर पर ही होती रही। जब घर की माली हालत अच्छे हो गए तो वो बाकायदा तालीम हासिल करने के लिए बाहर गए। उन्होंने यूरोप भर का दौरा किया और कई ज़बानें सीखे। अब वो अपने वालिद के साथ साइंस के तजुर्बात करने में वक़्त गुजारने लगी। 29 साल की उम्र में जब वो इंजीनियरिंग और केमिस्ट्री में माहिर हो गए तो उन्होंने नाइट्रोग्लिसरीन दरियाफ्त की। नाइट्रोग्लिसरीन की मिलावट से उन्होंने 1867 में डायनामाइट ईजाद किया। डायनामाइट एक किस्म का बारूद है जिसकी ज़रा सी मिकदार बड़े से बड़े पहाड़ को मिनटों में उड़ा सकती है। खुद अल्फ्रेड के छोटे भाई की मौत डायनामाइट का गोला फटने से ही हुई थी। ऐसी खतरनाक चीज़ को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना बेहद मुश्किल था, लेकिन अल्फ्रेड ने वो तरकीब भी ढूंढ निकाली जिससे इसका एक जगह से दूसरी जगह हिफाजत के साथ लिया जा सके। अल्फ्रेड नोबल बहुत मेहनती थे। वो रात दिन काम में लगे रहते थे। उन्होंने अपनी मेहनत से बहुत दौलत पैदा की। वो बहुत फराग दिल भी थे। उन्होंने अपने मुलाजिमों और मजदूरों के रहने के लिए अच्छे हवादार मकान बनवाए और अपने मुनाफा में काम करने वालों को भी शरीक किया। अल्फ्रेड ने डायनामाइट की ईजाद इसलिए नहीं की थी कि कहीं उसे जंग के लिए इस्तेमाल किया जाए और इंसानी बस्तियों को तबाह बर्बाद किया जाए। इस ईजाद से उसका मकसद ये था कि पहाड़ों और चट्टानों को तोड़कर पत्थर मुहैया किए जाए और कानों से दांतें बरामद की जाए। अल्फ्रेड नोबल को जंग से बेहद नफरत थी। उनकी दिली ख्वाहिश थी कि दुनिया की तमाम कौमें आपस में अमन व सलाह के साथ रहें। इसीलिए हर साल अमन इनाम उस शख्स को दिया जाता है जो दुनिया में अमन कायम करने के लिए कोई गैर मामूली कारनामा अंजाम दे। अल्फ्रेड एक लड़की से शादी करना चाहते थे, मगर उसका इंतकाल हो गया। इस साखे के बाद उन्होंने अपनी सारी दौलत नेक कामों के लिए वक़्फ़ कर दी। उन्होंने तमाम उम्र शादी नहीं की और ये वसीयत की कि उनकी आमदनी से हर साल इनामात दिए जाए। लिहाजा उनकी वसीयत के मुताबिक हर साल दुनिया के बड़े साइंसदानों, अदीबों, माहिरों, इक़्तिसादियात और अमन के लिए काम करने वालों को ये इनामात दिए जाते हैं। अल्फ्रेड नोबल के वालिद एक ताजर थे। सस ओस अख ताजर तिजारत कर मोल जो अल्फ्रेड की पैदाइश के वक़्त दिवालिया हो गए। यूं तो बहुत पढ़े लिखे थे, मगर सस उस वारिया पढ़वुन बे ज़हीन ते उस तो मगर तिजारत का कोई तजुर्बा न होने की वजह से रही सही पूंजी से हाथ धो बैठे। तो इमिस हसा उस न तिजारतस मज बन्या न इमिस कहीं तो यह हसा ब्यूट इम निश ब्यूट पत इमिस हिज न तिजारत कर कहीं। अल्फ्रेड नोबल 9 बरस के हुए दपान यह गो 9 बरस तो इम हसा कर कम ये इमन गरीबी आय घरस मज तो इम हसा गए ये वतन पन त्रावनस पे मजबूर। वो सेंट पीटर्सबर्ग चले गए। दपान यह गो बीकिस मुल्कस में। ये शहर उस ज़माने में रूस का दारुल सल्तनत था। दपान युस ये पीटर्सबर्ग यह रूसुक अख दारुल सल्तनत। कुछ उर्सा तक तो अल्फ्रेड की तालीम घर पर ही हुई। किस टाइमस पोड़ इम गरी, मगर जब घर की माली हालत अच्छे हो गए तो बाकायदा तालीम हासिल करने के लिए बाहर गई। तो ये घर लोग थोड़ा थोड़ा यस हालात ठीक गसने
تو غریبی لج ختم گھنہ تو پتہ ہسا ہیوک اصل پہ تعلیم پڑھت. انہوں نے یورپ بھر کا دورہ کیا. دپان ام ہسا کور سرسی یورپس دورہ تو بیٚیہِ ہسا ہیٚچھ ام واریاہ کینٛہہ زبٲنۍ. اب وہ اپنے والد کے ساتھ سائنس کے تجربات کرنے میں وقت گزارنے لگے. تو یہ ہسا گو مٲلِس سۭتۍ لوگ یہ سائنسی تجربات کرنے. ام سُنٛد مول اوس سائنسی تجربہ کران یہ بیوٗٹھ أمسٕے سۭتۍ. 29 سال کی عمر میں جب وہ انجینئرنگ اور کیمسٹری کے ماہر ہو گئے. 29 وہر ییٚلہِ ہسا ام انجینئرنگ کٔر بیٚیہِ ہسا کیمسٹری ہُنٛد مٲہر. أمِس ہسا لٔج پتہ کیمسٹری کیا گئی. ام پٔر کیمسٹری تو انہوں نے نائٹروگلیسرین دریافت کی. تو ام ہسا کوٚر اکھ یہ ایجاد نائٹروگلیسرین اوس تتھ ناو. نائٹروگلیسرین کے ملاوٹ انہوں نے 1867 عیسوی میں ڈائنامائٹ ایجاد کیا. ڈائنامائٹ ایک قسم کا بارود ہے. دپان یُس ہسا ڈائنامائٹ یہ اخ بارود جس کی ذرا سی مقدار میں بڑے سے بڑے پہاڑ کو منٹوں میں اڑا سکتی ہے. دپان یہ ہسا ہیٚکہِ منٹس مز أکِس پہاڑس وڑٲیِتھ. خود ایلفورڈ کے چھوٹے بھائی کی موت ڈائنامائٹ کا گولہ پھٹنے سے ہوئی. امس ہسا موت بوے تو امی گولہ سۭتۍ ڈائنامائٹ کے گولہ سۭتۍ. ایسی خطرناک چیز کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانا بے حد مشکل تھا لیکن ایلفورڈ نے وہ ترکیبی ڈھونڈ نکالی. دپان یہ ہسا اوس اکہ جایہِ پٮ۪ٹھ بیٚکِس جایہِ پکناوُن یہ گولہ سٹھاہ مشکل. تو مگر یُس ایلفورڈ اوس تٔمۍ ہسا کوٚر اتھ ترکیب کہ أسۍ ہٮ۪کو حفاظتہٕ سان اکہ جایہِ پٮ۪ٹھ یہ بیٚکِس جایہِ نِتھ. ایلفورڈ نوبل بہت محنتی تھے. دپان یُس ہسا ایلفورڈ نوبل چھُ یہ اوس واریاہ محنتی. وہ رات دن بھر کام میں لگے رہتے تھے. یہ اوس راتس دۄہس کران کٲم. انہوں نے اپنی محنت سے بہت دولت پیدا کی. ام ہسا کمو واریاہ دولت. جو وہ بہت فراغ دل بھی تھے. دپان یہ ہسا اوس سخی تہِ اوس یہ دل بنیاس بڑا دل والا اوس یہ. انہوں نے اپنے ملازموں اور مزدوروں کے رہنے کے لیے اچھے ہوادار مکان بنوائے. دپان یم ہسا یم أمس ملٲزم ٲسۍ بیٚیہِ یم مزدور ٲسۍ تمن خٲطرٕ ہسا بنٲے یم مکان ہوادار مکان. اور اپنے منافع میں کام کرنے والوں کو بھی شریک کیا. تو پننس نفعس منٛز ہسا تھٲیِن تم تہِ شریک. الفورڈ نے ڈائنامائٹ کی ایجاد اس لیے نہیں کی تھی. دپان ام نسا کوٚر یہ ایجاد ڈائنامائٹ ایجاد کوٚر نہٕ ام خٲطرٕ ام کہ کہیں اس سے جنگ کے لیے استعمال کیا جائے اور انسانی بستیوں کو تباہ و برباد کیا جائے. تاکہ یہ ہسا گژھِ جنگس منٛز استعمال تو تمہِ سۭتۍ ہسا گژھِ بستی گژھن خراب برباد گژھن. اس ایجاد سے ان کا مقصد یہ تھا کہ پہاڑوں اور چٹانوں کو توڑ کر پتھر مہیا کیا جائے. امس اوس یہے مقصد کہ یم ہسا پہاڑ چھ بیٚیہِ چٹان چھ تمے ہسا پھٹراووکھ أسۍ. کئی ہسا پھٹراوو اور کانوں سے داتیں برآمد کی جائے. تمن ہسا بناوو دات. الفورڈ نوبل کو جنگ سے بے حد نفرت تھی. دپان یُس ایلفورڈ اوس امس ٲس جنگس سۭتۍ واریاہ نفرت. ان کی دلی خواہش تھی کہ دنیا کے تمام قومیں آپس میں امن صلح کے ساتھ رہے. امس ٲس دلی خواہش یہ کہ امن سۭتۍ ہسن گژھن سٲری قوم گژھن امن سۭتۍ روزٕنۍ. اس لیے ہر سال امن انعام اس شخص کو دیا جاتا ہے جو دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے کوئی غیر معمولی کارنامہ انجام دے. تو پرٛٮ۪تھ ؤری ہسا چھِ تس شخصس انعام دِنہٕ یُس ہسا کانٛہہ کٲم کرِ امنہٕ خٲطرٕ. ایلفورڈ ایک لڑکی سے شادی کرنا چاہتے تھے. یہ ہسا اوس أکِس کورِ سۭتۍ یژھان خاندر کرُن مگر اس کا انتقال ہو گیا تو سُہ ہسا موے. اس واقعے کے بعد انہوں نے اپنی ساری دولت نیک کاموں کے لیے وقف کر دی. تو ام پتہٕ ہسا کٔر ییٚلہِ أمِس یہ لڑکی موے تو ام ہسا کٔر یُس أمِس سُہ پنٕنۍ دولت ٲس یہ ہسا اوس نیک کامن منٛز کران یہ وقف خرچ. انہوں نے تمام عمر شادی نہیں کی. ام نسا کوٚر نہٕ خاندر کی اور یہ وصیت کی کہ ان کی آمدنی سے ہر سال انعامات دیے جائے. تو ام ہسا کٔر یہ وصیت کہ یُس میٲنۍ آمدنی چھِ تتھ منٛز تمہِ سۭتۍ ہسا گژھِ انعام یُن دِنہٕ. لہذا ان کی وصیت کے مطابق ہر سال دنیا کے بڑے سائنسدانوں ادیبوں ماہروں اقتصادیات اور امن کے لیے کام کرنے والوں کو یہ انعام دیے جاتے ہیں. تو یُس ہسا أمۍ سٕنٛز وصیت مطابق تو یُس ہسا یہ کٲم کرِ ساینس منٛز یا ادیب ماہر اقتصادیات یا امنہٕ خٲطرٕ کانٛہہ کٲم کرِ تمن ہسا چھِ یِوان أمۍ سٕنٛدِ یہِ ہسا یہِ آمدنی منٛز انعام دِنہٕ. تو باقٕے چھِ بورڈس پٮ۪ٹھ لیکھِتھ الفاظ یِم لیکھزیو کاپی پٮ۪ٹھ. باقٕے وسلام.